أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامك ورلڈ آن لائن چینل کی طرف سے تمام ویورز کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین و سامعین ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ہمارا آج کا وظیفہ عید الفطر کے چاند کا نہایت ہی مجرب اور پرتاثیر عمل ہے آپ یہ عمل کریں پھر چہرہ آسمان کی طرف کر کے اللہ پاک سے جو بھی مانگیں گے آپ کو مل جائے گا ہر حاجت ہر مراد پوری ہو جائے گی اللہ پاک آپ کے منہ سے نکلی ہوئی ہر دعا کو قبول فرمائیں گے اور ہر وہ چیز عطا کر دیں گے جس کی آپ خواہش کریں گے عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے پیارے اسلامی بہنوں اور بھائیوں یہ وظیفہ اللہ پاک کے ایک صفاتی نام کا خاص وظیفہ ہے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی نیا چاند دیکھتے تو دعا پڑا کرتے تھے عید الفطر کا چاند دیکھ کر یہ عمل کرنے والا عورت ہو یا مرد اللہ رب العزت چاہے تو اس کی زندگی بدل سکتے ہیں اس عمل کی برکت سے بڑی بڑی حاجات پوری ہوتی ہیں اس عمل کو کرنے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت پوری ہوتی ہے پیاری اسلامی بہنوں اور بھائیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ رکھنے والا کبھی غربت اور تنگ دستی کا شکار نہ ہوگا یہ عمل آپ نے اپنے گھر کے سین میں کرنا ہے یا پھر کسی ایسی جگہ پہ کرنا ہے جہاں سے آپ کا سین نظر آئے عمل کا طریقہ بہت ہی آسان ہے جب چاند نظر آ جائے تو آپ نے آسمان کی طرف اپنا چہرہ کرنا ہے اور یہ دعا پڑھنی ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پھر یہ اسم مبارک یا واجد 100 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے اول آخر درود پاک 3-3 مرتبہ پڑھنی پھر چہرہ آسمان کی طرف کر کے اللہ پاک سے دعا کریں انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے ہر جائز حاجت پوری ہو جائے گی اللہ پاک اپنا فضل فرمائیں گے اور آپ کی تمام جائز حاجات کو اپنے غیبی خزانوں سے پورا فرمائیں گے خود بھی یہ عمل کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اگر آپ یہ عمل کرنا چاہ رہے ہیں تو کمنٹس میں اپنا نام ضرور بتائیے گا پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اجازت دیجیے اللہ حافظ